बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बदतरीन महंगाई और नाअहली इस पीडीएम की, और ये कह रहे थे कि हम तो तजर्बेकार हुकूमत हैं, बैड गवर्नर इनकी। अब तो पीडीएम की सरबराह फजल रहमान ने क्या कहा इस इम्प्रूव्ड हुकूमत के बारे में, दिल बर्दाश्त होकर उसने क्या इंकशाफ किया, क्या कहा उसने, ये उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखे हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। अवाम इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती हुई कीमतों के बोझ तले दब गए हैं। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत महंगी की है। पेट्रोलियम मसनूआत 30 रुपए से 30 रुपए 70 पैसे फी लीटर बढ़ा दी गई है। अब 30 रुपए यकदम एक दिन के अंदर बढ़ा देना, ये कौम के साथ जुल्म के अलावा इसको और क्या नाम दिया जा सकता है। हुकूमत मुल्क और कौम के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बजाय IMF के मफादात की चौकीदारी कर रही है। हमें गुलाम बनकर आलमी इदारों से बात नहीं करनी चाहिए। एक आज़ाद कौम की हैसियत में हमें आलमी इदारों के साथ बात करनी चाहिए। हम इस वक्त 22 से 25 करोड़ की एक बहुत बड़ी कौम है, एक पाकिस्तानी कौम, और लेकिन उसकी क़यादत जो है वो गुलामाना ज़हनियत की है। तो फिर आखिर अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? उसके लिए हमने मैदान में निकलने का फैसला किया है और अवाम को अपील की है कि वो मैदान में आएँ। पीडीएम इंशाल्लाह आपके साथ। ये फजल रहमान की उस वक्त की प्रेस कॉन्फ्रेंस है जब PTI की हुकूमत थी, इमरान खान वज़ीर आज़म थे। ये उस वक्त ना असम्बली में थे और ना उस चेयरमैन कश्मीर कमेटी का चेयरमैन था। ये उस वक्त अपने उस मफादात के लिए कह रहा था कि आवाम को भी निकलना चाहिए। एक ही रात में या एक ही दिन में 30 रुपये पेट्रोल महंगा कर दिया था हुकूमत ने, लेकिन उस वक्त इतना पेट्रोल भी उसने महंगा नहीं कर दिया था। उस वक्त 150 रुपये पेट्रोल का लीटर था। PTI की हुकूमत में 50 रुपये आटे का किलो था। आज 272 रुपये का पेट्रोल लीटर है, 280 रुपये डीज़ल लीटर है और 120 से 130 रुपये 1 किलो आटा मिल रहा है। लेकिन फजल रहमान मज़े से बैठा हुआ है, अपने 4 वफाकी वज़रा की ओहदा लेकर रहमान अपने घर बैठा हुआ है। उसको वो सिक्योरिटी, वो ऐशो आराम मेरे और आपके टैक्स से पैसों से मिल रहा है। तो उसको तो अब महंगाई के लिए बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं। उसने जो अपील की थी, अभी समझकर आप मत निकलना, जो मौलाना फजल रहमान को सपोर्ट करते हैं, वो उस वक्त महंगाई की बात कर रहा था जब PTI की दौर थी। आज तो महंगाई है ही नहीं। आज तो महंगाई न फजल रहमान के लिए है और ना उनके चाहने वालों के लिए है, क्योंकि आज 272 रुपये का जो पेट्रोल लीटर मिल रहा है वो भी बहुत सस्ता है, और आटा 130-140 का मिल रहा है वो भी सस्ता है। क्योंकि PTI की दौर में 50 रुपये का आटे का किलो था और 150 रुपये का पेट्रोल जो बहुत महंगा था। इसलिए फजल रहमान चीख के कह रहा था कि आए PDM बनाएं और PDM को इस हुकूमत में लाएं। उसके बाद तजर्बेकार हमें सारे सिस्टम को हम कंट्रोल कर लेंगे, आवाम को भी और मईशत को भी हम कंट्रोल करेंगे। मईशत की आज मईशत की जो हालत है, 280 रुपये का डॉलर मिल रहा है और 272 रुपये पेट्रोल लीटर लेकर आए हैं। लेकिन ये तजर्बेकार हैं, ये सब कुछ मैनेज कर रहे हैं, इसलिए तो सारे लिफाफे और मीडिया हाउसेस खामोश हैं। फजल रहमान भी अपने हिस्सा ले रहा है इस PDM हुकूमत से, तो आवाम के लिए तो वो नहीं निकल रहा, ना ही आवाम के लिए निकलेंगे तो उनसे उम्मीद नहीं है, क्योंकि अब तो वो शायद अपने घर में आयशो आराम से बैठे हुए हैं। आवाम मरे, आवाम को पेट्रोल मिले या ना मिले, आटा मिले या ना मिले, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि उनको तो 4 वज़ारतें मिल गई हैं। तो ये दोहरा मयार देखें इनका वो चेहरा भी देखें जिस चेहरे को दिखाने के लिए इमरान खान ने 22 साल मेहनत किया था। आज 8 महीनों में सारे अवाम ने देख ली, सारे पाकिस्तानियों ने देख लिए। तो ये फजल रहमान का चेहरा भी देखें। अब बच्चा जमहूरा की बात करें, उसकी तकरीर आप सुने, जज्बाती हो गए असम्बली में कि किस तरह से गला फाड़ कर कह रहे हैं कि IMF की डील को नहीं मानना चाहिए, उसको जला देना चाहिए। ये उसकी पहले तकरीर सुने, जो GA भुट्टो वाले हैं उनके लिए ये तकरीर है, ये तकरीर सुने। फिर इस बिलावल जरदारी के बारे में मैं आपको बताता हूँ, उसकी ये जज्बाती तकरीर सुने पहले। मुल्क के मफाद में डील लेकर आओ, गरीब आवाम के मफाद में डील लेकर आओ। हम नहीं मानते ये PTI-IMF डील को। फाड़ दो इस डील को, वरना हम इस मुल्क के आवाम के साथ मिलकर इस PTI-IMF डील को। ये बिलावल जरदारी हैं जो चीख के कह रहा था कि हम इस मुआहदे को नहीं मानते, इस अवाम दुश्मन IMF की मुआहदे को नहीं मानते। ये उस वक्त तकरीर कर रहा था जब PTI की हुकूमत थी, जब इमरान खान वज़ीर आज़म था। 150 रुपये का पेट्रोल था और 50 रुपये का आटे का किलो मिल रहा था, और आज 272 रुपये का पेट्रोल है और 130 रुपये का आटे का किलो है।
تو وہ اس وقت گلا پھاڑ پھاڑ کر بتا رہا تھا کہ اس IMF کی معاہدے کو جلا دینا چاہیے، نہیں تو عوام ان کو IMF معاہدے کے ساتھ جلا دے گا۔ پہلی موقف اس کا یہ ہے کہ اس کو جلا دینا چاہیے، لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس معاہدے کو جو جلانا چاہیے تھا، ہم اس لیے حکومت میں آئے ہیں کہ عمران خان نے اس معاہدے پر عمل نہیں کیا، ہم آ کر عمل کر رہے ہیں اور اس لیے یہ مہنگائی ہو رہی ہے۔ تو جب آپ اس وقت اس کو جلا رہے تھے، عمران خان اس کے اوپر عمل بھی نہیں کر رہا تھا، 150 روپے کا پیٹرول دے رہا تھا، آٹا بھی سستا تھا، بجلی گیس سارے جو ہے نا یہ سستے تھے اس وقت۔ آج اس سے موازنہ کریں تو اسے ڈبل سے ٹرپل گنا مہنگے ہو گئے ہیں، لیکن اس وقت آپ اس کو جلا رہے تھے۔ آج آپ کے منہ سے ایک الفاظ نہیں نکل رہی ہے مہنگائی کے حوالے سے، عوام کی ہمدردی کے لیے، کیونکہ آپ تو اپنے سیر سپاٹے میں لگے ہوئے ہیں اور پاکستان میں صرف اپنی چھٹیاں منانے کے لیے آتے ہیں۔ 10 مہینوں میں اگر آپ اس کی پوری لسٹ جا کر دیکھیں، اس کی ڈیٹیلز جا کر لیں، تو یہ بچہ جمہوریہ پاکستان میں صرف 15 سے 20 دن رہا۔ اس کے بعد جتنے سیر سپاٹے ان لوگوں نے کیے ہیں، اس نے جو کیے ہیں، پاکستان کے پیسے جو خرچ کیے ہیں، ایک غریب ملک کے اتنے پیسے انہوں نے خرچ کیے ہیں، اگر وہ بچ جاتے تو آج ہمارے پاس ریزرو 5 ارب کے قریب ہو جاتے، لیکن 1 سے 2 ارب اس کے صرف وزٹ پہ لگ گئے ہیں، جو باہر ملکوں کے سیر سپاٹے کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو اس کی لہجہ دیکھیں، جب 150 روپے کا پیٹرول مل رہا تھا، آج اس کا زبان پیٹ میں گر گیا، غریب عوام کے لیے بات کرنے کو تیار نہیں، کیونکہ یہ بھی حکومت کا حصہ ہیں، یہ بھی مل بانٹ کر کھا رہے ہیں، فضل الرحمان سمیت شہباز شریف، زرداری اور یہ مریم نواز۔ اب مریم نواز یہ بیان دے رہی ہیں کہ ہم تو اس حکومت میں نہیں ہیں کیونکہ نواز شریف یہاں نہیں ہے۔ اس سے پہلے جس طرح چوڑ کے ساتھ آپ آئی تھی وزیر اعظم ہاؤس میں، جب شہباز شریف وزیر اعظم بنے تھے، اس جو ویڈیو ریلیز کی تھی، کتنے تکبر سے آپ اس انٹری دے رہی ہیں وزیر اعظم ہاؤس میں۔ اب جب اب آپ کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت کا ہم حصہ نہیں، یہی ڈار کو آپ لوگ لانچ کر رہے تھے کہ ڈار آ گیا ہے، اب ڈالر ڈر کے گر جائے گا۔ تو وہ چند دنوں کے لیے جو ڈرامہ کیا تھا آپ لوگوں نے، جو غبارے میں ہوا بھرا تھا، وہ ڈار کے غبارے سے جب ہوا نکلا، اب آپ اس کو آن کرنے کو تیار نہیں، کیونکہ یہی ڈار کو آپ لے کر آئے تھے کہ ڈار کو اب لائیں، اب پاکستانی معیشت بھی سنبھل جائے گی، بے روزگاری بھی ختم ہو جائے گی اور مہنگائی بھی ہم کم کریں گے۔ لیکن ڈار نے جو 2018 میں بیڑا غرق کر دیا تھا، آپ دوبارہ اس کو لانچ کر کے یہ تاثر دے رہے تھے کہ اب ہم معیشت کو سنبھال لیں گے، تو اس معیشت کا بیڑا اسی ڈار نے غرق کر دیا۔ اب آپ کو بھاگنے کا راستہ پاکستانی نہیں دیں گے، کیونکہ اس بیان سے ایسی بیانیں دے کر آپ نہیں چھپ سکتے کہ نواز شریف یہاں نہیں ہے، کیونکہ نواز شریف کا وزیر خزانہ ڈار تھا اور ڈار آج پاکستان میں موجود ہے۔ اس ڈار کی نااہلی اور آپ تمام PDM والوں کی نااہلی کی وجہ سے پاکستان میں اتنی مہنگائی ہے، اتنی بے روزگاری ہے۔ اس پوری سسٹم کی ذمہ دار صرف اس PDM والے ہیں اور ان کو لانے والے ہیں جو اس نہج پر پاکستان کو لے آئے ہیں۔ تو یہ تجربے کار حکومت میں آج مہنگائی کے اوپر نہ میڈیا پروگرام کر رہا ہے، نہ کوئی صحافی ٹویٹ کرنے کو تیار ہے۔ اس سے پہلے انہی صحافیوں کی ٹویٹ دیکھیں، جب ایک مہینے میں پیٹرول 2 روپے یا 4 روپے بڑھ جاتی تھی تو یہ صحافی 5 دن پہلے بتانا شروع کر دیتے تھے کہ ڈالر بڑھ جائے گی، پیٹرول بڑھ جائے گی۔ آج 22 روپے پیٹرول بڑھا ہے، اس سے پہلے 36 روپے پیٹرول بڑھایا گیا ہے، آج 272 روپے پیٹرول لیٹر ہو گیا ہے، لیکن ایک صحافی کی منہ سے الفاظ نہیں نکلی، ایک پروگرام نہیں کیا، کوئی ٹی وی نے یہ خبر نشر نہیں کی، نہ کوئی اس کے اوپر پروگرام کیا، نہ کوئی صحافی نے ٹویٹ کیا۔ تو یہ دوہرا معیار دیکھیں ان صحافیوں کا۔ اس بدترین مہنگائی میں عوام بجائے پیٹرول پمپ پہ رش کرے، چوروں کے اوپر اگر آپ رش کرو گے تو پاکستان کو سنبھلنے میں اور ان کو خاتمہ کرنے میں بہت ہی آسانی ہو جائے گی اور بہت جلد یہ ہو جائے گا، کیونکہ یہ تو الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، کہیں چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح یہ سسٹم ڈیریل ہو جائے یا کچھ ڈیلے ہو جائے، جو یہ الیکشن نہ کر سکیں۔ تو الیکشن تو یہ کروا نہیں رہے، اگر عدالتوں نے الیکشن کروانے کا کہا ہے تو وہ الگ بات ہے، یہ PDM والے تو ابھی الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ یہی مہنگائی کا رونے والے فضل الرحمان، زرداری اور شہباز شریف کے ڈرامے دیکھیں، وہ صرف ڈرامے کر سکتے ہیں، لیکن جب یہ حکومت میں آئے، جب یہ اقتدار میں آئے، سوائے اپنی چوری اور اپنی کرپشن کے کیسز ختم کرنے میں اور اپنے رشتہ داروں کو وفاقی عہدے، عوام کو بھول کر یہ اپنی چوری چپاٹی میں لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ دوہرا معیار، اور ان کی چہرے بھی پہچانے پاکستانیوں جو اس سے پہلے کہہ رہے تھے کہ مہنگائی بہت ہے، مہنگائی مارچ کریں گے اور اس حکومت کو جانا ہوگا۔ تو آج حکومت تو وہ PTI کی نہیں رہی، یہ 13 پارٹیاں آ کر حکومت کر رہی ہیں اور بدترین حکومت کر رہی ہیں، اور نہ اس سے معیشت سنبھلی ہے، نہ عوام کو یہ ریلیف دے پا رہے ہیں اور نہ ہی یہ عوام کو دیں گے۔ جس ڈار کو لائے تھے وہ ڈار سے بھی اس ڈار کے غبارے سے بھی ہوا نکل چکی ہے۔ اب اس کو چینج کر کے کسی اور کو بھی لایا جا سکتا ہے، اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے کہ اب سارا ملبہ ڈار پر لگا کر
اس کو یہاں سے بھگا کر کوئی اور وزیر خزانہ لایا جائے۔ بدترین معاشی صورتحال اور بدترین مہنگائی میں عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ اب ان کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ روز ایک نیا ٹروپی ڈرامہ کرے گا، انہی کو دیکھتے رہو گے یا ان کو بھگانا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔